अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहे हैं शिकंजा ड्रामे की, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होने वाला है और साथ में सस्पेंस से भरपूर भी होने वाला है। तो बस आप सबसे गुजारिश यही है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि किस तरह से यहाँ पर अलियार दिन रात एक करके खुफिया मदद कर रहा है फिया का, जो कि वो उसका वालिद बहुत बुरी तरह से फंस चुका है, जेल में है। तो अब यहाँ पर उसका केस चल रहा है। तो अलियार अपने ही वालिद के ख़िलाफ़ जाता है और यहाँ पर वो सबूत उस वकील तक पहुंचा देते हैं जो कि असलम साहब का वकील होता है। और वो भी बड़ा ही हैरान होता है कि कोई है जो हमारी खुफिया मदद कर रहा है, आखिर ये कौन हो सकता है। यहाँ पर फिया भी जब ये बात सुनती है तो वो भी हैरान होती है कि आखिर ऐसा कौन है जो हमारी मदद करना चाहता है खुफिया तौर पर। क्योंकि यहाँ पर अलियार ने अपने दोस्त से भी कहा था कि हम मदद करेंगे अपिया का, लेकिन हम अपना शिनाख्त ज़ाहिर नहीं करेंगे, खुफिया तौर पर ही यहाँ ये सब कुछ करेंगे। यहाँ पर ये बात सुन कर के उसका फ्रेंड व जो उसका दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अलियार, आप एक तरफ उसकी मदद करना चाह रहे हैं तो जाकर के पिया को बता दे कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, तो उसे बता देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर अलियार बताता है कि हम मदद ज़रूर करेंगे और असलम साहब को जेल से भी रिहा करवा देंगे, लेकिन हम ये फिया को नहीं बताएंगे, अपने खुफिया तौर पर ही उसकी मदद करेंगे और उसे आज़ाद करवा देंगे। अब यहाँ पर उसका जो दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अगर आप उसकी मोहब्बत हासिल करना चाहते हैं या फिर उसको अपनी तरफ मायल करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी तो यही है कि आप उसे बता दें कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं अपने वालिद के ख़िलाफ़ जा कर के। लेकिन अलियार कहता है कि नहीं, मुझे उसे कुछ नहीं बताना, बस मुझे अगर हेल्प करनी है तो बिना किसी गरज़ के करनी है, क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और वो भी मुझसे मोहब्बत करती हैं। अब हमारे दरमियान ही ये मेरे वालिद साहब ही और असलम साहब ही आ चुके हैं, तो इसीलिए अब सबसे पहले असलम साहब को रिहा करवा देना है और फिर यहाँ पर जो दुश्मनी और जो कुछ माजी के हालात हैं मेरे वालिद के और असलम साहब के, वो भी ख़त्म करवा देने हैं। अब यहाँ पर खुफिया तौर पर वो USB उस वकील तक पहुँचा देते हैं जिसमें कोई ठोस सबूत होता है असलम साहब को रिहा करने के लिए। अब ये बात सुनकर के वो बड़ा हैरान होता है कि कोई हमारे खुफिया तौर पर यहाँ पर मदद कर रहा है। तो आप लोग देखेंगे कि अगली पेशी जब होगी असलम साहब की, तो जब वो सबूत पेश किए जाएंगे तो उस सबूत के ज़रिए ही यहाँ पर असलम साहब को आखिरकार रिहाई मिल जाएगी। तो दूसरी तरफ आलियार भी अपने वालिद के पास जाकर के उसे कहता है कि डैड, असलम साहब कसूरवार है या बेगुनाह है, वो तो अगली पेशी में ही जाकर के पता चलेगा कि वो कसूरवार है या फिर बेगुनाह उसको वहाँ पर उसको गिरफ़्तार करवाया है। और वो अपने वालिद से कहता है कि अगर वो कसूरवार है तो उनके साथ मेरी दुआएं हैं, अगर वो कसूरवार नहीं तो वो जल्द रिहा हो जाएंगे। अब यहाँ पर ये बातें सुन करके सेठ दाऊद को बड़ा ही गुस्सा आता है, क्योंकि वो तो एक तरफ यहाँ पर असलम को ख़त्म करना चाहता है, तो दूसरी तरफ उसका बेटा उसके सामने खड़ा है कि वो असलम के लिए चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसके सामने उसका बेटा खड़ा जाता है। अब यहाँ पर वो सोचता है कि उस लड़की को बदनाम करना है, बदनाम हो के तभी उसका बेटा उससे दूर हो जाएगा। अब प्लानिंग करता है और निसारे से कहता है कि निसारे, उस लड़की को बदनाम कर दो किसी के साथ। अब यहाँ पर हो सकता है कि सावल का नाम लेके उसके साथ जोड़ दिया जाए और फिर उसके सावल के साथ बदनामी का कोई पूरा काम किया जाए और इसीलिए उसे बदनाम कर दिया जाएगा। और फिर इस तरह से ये लोग सोचेंगे कि अलियार फिर हट जाएगा, क्योंकि फिया सावल के साथ बदनाम हो गई है। लेकिन यहाँ पर सावल खुद ही रास्ते से हट जाता है, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो जाता है कि फिया जी अलियार को पसंद करती है और अलियार फिया जी को, तो इसीलिए वो रास्ते से हट जाता है ताकि और अपने दोस्त उस डिपू से भी कहता है
کہ میں راستے کا کانٹا تھا تو اس لیے میں راستے سے ہٹ رہی ہوں، تو وہ بتاتا ہے کہ راستے کا کانٹا تو علیار تھا، آپ کو اس سے ہٹانا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر ساول کہتا ہے کہ نہیں، راستے کا کانٹا میں تھا تو مجھے ہٹنا چاہیے تھا، اسی لیے میں ہٹ چکا۔ السلام علیکم دوستو آج کے اس ویڈیو میں ریویو کرنے جا رہے ہیں شکنجہ ڈرامے کے، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور ساتھ میں سسپنس سے بھرپور بھی ہونے والا ہے۔ تو بس آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے یہاں پر علیار دن رات ایک کر کے خفیہ مدد کر رہا ہے فیا کا، جو کہ اس کا والد بہت بری طرح سے پھنس چکا ہے، جیل میں ہے۔ تو اب یہاں پر اس کا کیس چل رہا ہے، تو علیار اپنے ہی والد کے خلاف جاتا ہے اور یہاں پر وہ ثبوت اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جو کہ اسلم صاحب کا وکیل ہوتا ہے، اور وہ بھی بڑا ہی حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو ہماری خفیہ مدد کر رہا ہے، آخر یہ کون ہو سکتا ہے۔ یہاں پر فیا بھی جب یہ بات سنتی ہے تو وہ بھی حیران ہوتی ہے کہ آخر ایسا کون ہے جو ہماری مدد کرنا چاہتا ہے خفیہ طور پر، کیونکہ یہاں پر علیار نے اپنے دوست سے بھی کہا تھا کہ ہم مدد کریں گے افیا کا، لیکن ہم اپنا شناخت ظاہر نہیں کریں گے، خفیہ طور پر ہی یہاں یہ سب کچھ کریں گے۔ یہاں پر یہ بات سن کر کے اس کا فرینڈ جو اس کا دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ علیار آپ ایک طرف اس کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو جا کر کے فیا کو بتا دے کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو اسے بتا دینا چاہیے۔ لیکن یہاں پر علیار بتاتا ہے کہ ہم مدد ضرور کریں گے اور اسلم صاحب کو جیل سے بھی رہا کروا دیں گے، لیکن ہم یہ فیا کو نہیں بتائیں گے، اپنی خفیہ طور پر ہی اس کی مدد کریں گے اور اسے آزاد کروا دیں گے۔ اب یہاں پر اس کا جو دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری تو یہی ہے کہ آپ اسے بتا دیں کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں اپنے والد کے خلاف جا کر کے۔ لیکن علیار کہتا ہے کہ نہیں، مجھے اسے کچھ نہیں بتانا، بس مجھے اگر ہیلپ کرنی ہے تو بنا کسی غرض کے کرنی ہے، کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہیں۔ اب ہمارے درمیان ہی یہ میرے والد صاحب ہی اور اسلم صاحب ہی آ چکے ہیں، تو اسی لیے اب سب سے پہلے اسلم صاحب کو رہا کروا دینا ہے، اور پھر یہاں پر جو دشمنی اور جو کچھ ماضی کے حالات ہیں میرے والد کے اور اسلم صاحب کے، وہ بھی ختم کروا دینے ہیں۔ اب یہاں پر خفیہ طور پر وہ USB اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جس میں کوئی ٹھوس ثبوت ہوتا ہے اسلم صاحب کو رہا کرنے کے لیے۔ اب یہ بات سن کر کے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہمارے خفیہ طور پر یہاں پر مدد کر رہا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اگلی پیشی جب ہوگی اسلم صاحب کی، تو جب وہ ثبوت پیش کیے جائیں گے تو اس ثبوت کے ذریعے ہی یہاں پر اسلم صاحب کو آخرکار رہائی مل جائے گی۔ تو دوسری طرف علیار بھی اپنے والد کے پاس جا کر کے اسے کہتا ہے کہ ڈیڈ، اسلم صاحب قصوروار ہے یا بے گناہ ہے، وہ تو اگلی پیشی میں ہی جا کر کے پتہ چلے گا کہ وہ قصوروار ہے یا پھر بے گناہ، اس کو وہاں پر اس کو گرفتار کروایا ہے۔ اور وہ اپنے والد سے کہتا ہے کہ اگر وہ قصوروار ہے تو ان کے ساتھ میری دعائیں ہیں، اگر وہ قصوروار نہیں تو وہ جلد رہا ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر یہ باتیں سن کر کے سیٹھ داؤد کو بڑا ہی غصہ آتا ہے، کیونکہ وہ تو ایک طرف یہاں پر اسلم کو ختم کرنا چاہتا ہے، تو دوسری طرف اس کا بیٹا اس کے سامنے کھڑا ہے کہ وہ اسلم کے لیے چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے سامنے اس کا بیٹا کھڑا جاتا ہے۔ اب یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ اس لڑکی کو بدنام کرنا ہے، بدنام ہوگی تبھی اس کا بیٹا اس سے دور ہو جائے گا۔ اب پلاننگ کرتا ہے اور نثارے سے کہتا ہے کہ نثارے، اس لڑکی کو بدنام کر دو کسی کے ساتھ۔ اب یہاں پر ہو سکتا ہے کہ ساول کا نام لے کے اس کے ساتھ جوڑ دیا جائے اور پھر اس کے ساول کے ساتھ بدنامی کا کوئی برا کام کیا جائے اور اسی لیے اسے بدنام کر دیا جائے گا، اور پھر اس طرح سے یہ لوگ سوچیں گے کہ علیار
الیار پھر ہٹ جائے گا کیونکہ فیا ساول کے ساتھ بدنام ہو گئی ہے، لیکن یہاں پر ساول خود ہی راستے سے ہٹ جاتا ہے کیونکہ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ فیا جی الیار کو پسند کرتی ہے اور الیار فیا جی کو، تو اسی لیے وہ راستے سے ہٹ جاتا ہے تاکہ اور اپنی دوست اس ڈپو سے بھی کہتا ہے کہ میں راستے کا کانٹا تھا تو اس لیے میں راستے سے ہٹ رہی ہوں، تو وہ بتاتا ہے کہ راستے کا کانٹا تو الیار تھا، آپ کو اس سے ہٹانا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر ساول کہتا ہے کہ نہیں، راستے کا کانٹا میں تھا تو مجھے ہٹنا چاہیے تھا، اسی لیے میں ہٹ چکا۔ السلام علیکم دوستو آج کے اس ویڈیو میں ریویو کرنے جا رہے ہیں شکنجہ ڈرامے کے، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور ساتھ میں سسپنس سے بھرپور بھی ہونے والا ہے۔ تو بس آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے یہاں پر الیار دن رات ایک کر کے خفیہ مدد کر رہا ہے فیا کا، جو کہ وہ اس کا والد بہت بری طرح سے پھنس چکا ہے، جیل میں ہے، تو اب یہاں پر اس کا کیس چل رہا ہے۔ تو الیار اپنے ہی والد کے خلاف جاتا ہے اور یہاں پر وہ ثبوت اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جو کہ اسلم صاحب کا وکیل ہوتا ہے، اور وہ بھی بڑا ہی حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو ہماری خفیہ مدد کر رہا ہے، آخر یہ کون ہو سکتا ہے۔ یہاں پر فیا بھی جب یہ بات سنتی ہے تو وہ بھی حیران ہوتی ہے کہ آخر ایسا کون ہے جو ہماری مدد کرنا چاہتا ہے خفیہ طور پر، کیونکہ یہاں پر الیار نے اپنے دوست سے بھی کہا تھا کہ ہم مدد کریں گے افیا کا، لیکن ہم اپنا شناخت ظاہر نہیں کریں گے، خفیہ طور پر ہی یہاں یہ سب کچھ کریں گے۔ یہاں پر یہ بات سن کر کے اس کا فرینڈ جو اس کا دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ الیار آپ ایک طرف اس کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو جا کر کے فیا کو بتا دے کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو اسے بتا دینا چاہیے، لیکن یہاں پر الیار بتاتا ہے کہ ہم مدد ضرور کریں گے اور اسلم صاحب کو جیل سے بھی رہا کروا دیں گے، لیکن ہم یہ فیا کو نہیں بتائیں گے، اپنی خفیہ طور پر ہی اس کی مدد کریں گے اور اسے آزاد کروا دیں گے۔ اب یہاں پر اس کا جو دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری تو یہی ہے کہ آپ اسے بتا دیں کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں اپنے والد کے خلاف جا کر کے، لیکن الیار کہتا ہے کہ نہیں، مجھے اسے کچھ نہیں بتانا، بس مجھے اگر ہیلپ کرنی ہے تو بنا کسی غرض کے کرنی ہے، کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہیں۔ اب ہمارے درمیان ہی یہ میرے والد صاحب ہی اور اسلم صاحب ہی آ چکے ہیں، تو اسی لیے اب سب سے پہلے اسلم صاحب کو رہا کروا دینا ہے، اور پھر یہاں پر جو دشمنی اور جو کچھ ماضی کے حالات ہیں میرے والد کے اور اسلم صاحب کے، وہ بھی ختم کروا دینے ہیں۔ اب یہاں پر خفیہ طور پر وہ USB اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جس میں کوئی ٹھوس ثبوت ہوتا ہے اسلم صاحب کو رہا کرنے کے لیے۔ اب یہ بات سن کر کے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہمارے خفیہ طور پر یہاں پر مدد کر رہا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اگلی پیشی جب ہوگی اسلم صاحب کی، تو جب وہ ثبوت پیش کیے جائیں گے تو اس ثبوت کے ذریعے ہی یہاں پر اسلم صاحب کو آخرکار رہائی مل جائے گی۔ تو دوسری طرف الیار بھی اپنے والد کے پاس جا کر کے اسے کہتا ہے کہ ڈیڈ، اسلم صاحب قصوروار ہے یا بے گناہ ہے وہ تو اگلی پیشی میں ہی جا کر کے پتہ چلے گا کہ وہ قصوروار ہے یا پھر بے گناہ، اس کو وہاں پر اس کو گرفتار کروایا ہے۔ اور وہ اپنے والد سے کہتا ہے کہ اگر وہ قصوروار ہے تو ان کے ساتھ میری دعائیں ہیں، اگر وہ قصوروار نہیں تو وہ جلد رہا ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر یہ باتیں سن کر کے سیٹھ داؤد کو بڑا ہی غصہ آتا ہے، کیونکہ وہ تو ایک طرف یہاں پر اسلم کو ختم کرنا چاہتا ہے تو دوسری طرف اس کا بیٹا اس کے سامنے کھڑا ہے کہ وہ اسلم کے لیے چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے سامنے اس کا بیٹا کھڑا جاتا ہے۔ اب یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ اس لڑکی کو بدنام کرنا ہے، بدنام ہو کے تبھی اس کا بیٹا اس سے دور ہو جائے گا۔
प्लानिंग کرتا ہے اور نثارے سے کہتا ہے کہ نثارے اس لڑکی کو بدنام کر دو کسی کے ساتھ۔ اب یہاں پر ہو سکتا ہے کہ ساول کا نام لے کے اس کے ساتھ جوڑ دیا جائے اور پھر اس کے ساول کے ساتھ بدنامی کا کوئی برا کام کیا جائے اور اسی لیے اسے بدنام کر دیا جائے گا، اور پھر اس طرح سے یہ لوگ سوچیں گے کہ الیار پھر ہٹ جائے گا کیونکہ فیا ساول کے ساتھ بدنام ہو گئی ہے۔ لیکن یہاں پر ساول خود ہی راستے سے ہٹ جاتا ہے کیونکہ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ فیا جی الیار کو پسند کرتی ہے اور الیار فیا جی کو، تو اسی لیے وہ راستے سے ہٹ جاتا ہے تاکہ اور اپنی دوست اس ڈپو سے بھی کہتا ہے کہ میں راستے کا کانٹا تھا تو اس لیے میں راستے سے ہٹ رہی ہوں۔ تو وہ بتاتا ہے کہ راستے کا کانٹا تو الیار تھا، آپ کو اس سے ہٹانا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر ساول کہتا ہے کہ نہیں، راستے کا کانٹا میں تھا تو مجھے ہٹنا چاہیے تھا، اسی لیے میں ہٹ چکا۔ السلام علیکم دوستو آج کے اس ویڈیو میں ریویو کرنے جا رہے ہیں شکنجہ ڈرامے کے، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور ساتھ میں سسپنس سے بھرپور بھی ہونے والا ہے۔ تو بس آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے یہاں پر الیار دن رات ایک کر کے خفیہ مدد کر رہا ہے فیا کا، جو کہ وہ اس کا والد بہت بری طرح سے پھنس چکا ہے، جیل میں ہے۔ تو اب یہاں پر اس کا کیس چل رہا ہے، تو الیار اپنے ہی والد کے خلاف جاتا ہے اور یہاں پر وہ ثبوت اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جو کہ اسلم صاحب کا وکیل ہوتا ہے، اور وہ بھی بڑا ہی حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو ہماری خفیہ مدد کر رہا ہے، آخر یہ کون ہو سکتا ہے۔ یہاں پر فیا بھی جب یہ بات سنتی ہے تو وہ بھی حیران ہوتی ہے کہ آخر ایسا کون ہے جو ہماری مدد کرنا چاہتا ہے خفیہ طور پر، کیونکہ یہاں پر الیار نے اپنے دوست سے بھی کہا تھا کہ ہم مدد کریں گے فیا کا، لیکن ہم اپنا شناخت ظاہر نہیں کریں گے، خفیہ طور پر ہی یہاں یہ سب کچھ کریں گے۔ یہاں پر یہ بات سن کر کے اس کا فرینڈ جو اس کا دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ الیار آپ ایک طرف اس کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو جا کر کے فیا کو بتا دے کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو اسے بتا دینا چاہیے۔ لیکن یہاں پر الیار بتاتا ہے کہ ہم مدد ضرور کریں گے اور اسلم صاحب کو جیل سے بھی رہا کروا دیں گے، لیکن ہم یہ فیا کو نہیں بتائیں گے، اپنی خفیہ طور پر ہی اس کی مدد کریں گے اور اسے آزاد کروا دیں گے۔ اب یہاں پر اس کا جو دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری تو یہی ہے کہ آپ اسے بتا دیں کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں اپنے والد کے خلاف جا کر کے۔ لیکن الیار کہتا ہے کہ نہیں، مجھے اسے کچھ نہیں بتانا، بس مجھے اگر ہیلپ کرنی ہے تو بنا کسی غرض کے کرنی ہے، کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ اب ہمارے درمیان ہی یہ میرے والد صاحب ہی اور اسلم صاحب ہی آ چکے ہیں، تو اسی لیے اب سب سے پہلے اسلم صاحب کو رہا کروا دینا ہے اور پھر یہاں پر جو دشمنی اور جو کچھ ماضی کے حالات ہیں میرے والد کے اور اسلم صاحب کے، وہ بھی ختم کروا دینے ہیں۔ اب یہاں پر خفیہ طور پر وہ USB اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جس میں کوئی ٹھوس ثبوت ہوتا ہے اسلم صاحب کو رہا کرنے کے لیے۔ اب یہ بات سن کر کے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہمارے خفیہ طور پر یہاں پر مدد کر رہا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اگلی پیشی جب ہوگی اسلم صاحب کی، تو جب وہ ثبوت پیش کیے جائیں گے تو اس ثبوت کے ذریعے ہی یہاں پر اسلم صاحب کو آخرکار رہائی مل جائے گی۔ تو دوسری طرف الیار بھی اپنے والد کے پاس جا کر کے اسے کہتا ہے کہ ڈیڈ، اسلم صاحب قصوروار ہے یا بے گناہ ہے، وہ تو اگلی پیشی میں ہی جا کر کے پتہ چلے گا کہ وہ قصوروار ہے یا پھر بے گناہ، اس کو وہاں پر اس کو گرفتار کروایا ہے۔ اور وہ اپنے والد سے کہتا ہے کہ اگر وہ قصوروار ہے تو ان کے ساتھ میری دعائیں ہیں، اگر وہ قصوروار نہیں تو وہ جلد رہا ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر یہ باتیں سن کر کے سیٹھ داؤد کو بڑا ہی غصہ آتا ہے
क्योंकि वो तो एक तरफ यहाँ पर असलम को ख़त्म करना चाहता है, तो दूसरी तरफ उसका बेटा उसके सामने खड़ा है कि वो असलम के लिए चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसके सामने उसका बेटा खड़ा जाता है। अब यहाँ पर वो सोचता है कि उस लड़की को बदनाम करना है, बदनाम हो के तभी उसका बेटा उससे दूर हो जाएगा। अब प्लानिंग करता है और निसारे से कहता है कि निसारे उस लड़की को बदनाम कर दो किसी के साथ। अब यहाँ पर हो सकता है कि सावल का नाम लेके उसके साथ जोड़ दिया जाए और फिर उसके सावल के साथ बदनामी का कोई पूरा काम किया जाए और इसीलिए उसे बदनाम कर दिया जाएगा। और फिर इस तरह से ये लोग सोचेंगे कि अलियार फिर हट जाएगा, क्योंकि फिया सावल के साथ बदनाम हो गई है। लेकिन यहाँ पर सावल खुद ही रास्ते से हट जाता है, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो जाता है कि फिया जी अलियार को पसंद करती है और अलियार फिया जी को, तो इसीलिए वो रास्ते से हट जाता है ताकि और अपनी दोस्त उस डिपू से भी कहता है कि मैं रास्ते का कांटा था, तो इसलिए मैं रास्ते से हट रही हूँ। तो वो बताता है कि रास्ते का कांटा तो अलियार था, आपको उससे हटाना चाहिए था। तो यहाँ पर सावर कहता है कि नहीं, रास्ते का कांटा मैं था तो मुझे हटना चाहिए था, इसीलिए मैं हट चुका। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहे हैं शिकंजा ड्रामे के, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होने वाला है और साथ में सस्पेंस से भरपूर भी होने वाला है। तो बस आप सबसे गुजारिश यही है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि किस तरह से यहाँ पर अलियार दिन रात एक करके खुफिया मदद कर रहा है फिया का, जो कि वो उसका वालिद बहुत बुरी तरह से फंस चुका है, जेल में है। तो अब यहाँ पर उसका केस चल रहा है, तो अलियार अपने ही वालिद के ख़िलाफ़ जाता है और यहाँ पर वो सबूत उस वकील तक पहुँचा देते हैं जो कि असलम साहब का वकील होता है। और वो भी बड़ा ही हैरान होता है कि कोई है जो हमारी खुफिया मदद कर रहा है, आखिर ये कौन हो सकता है। यहाँ पर फिया भी जब ये बात सुनती है तो वो भी हैरान होती है कि आखिर ऐसा कौन है जो हमारी मदद करना चाहता है खुफिया तौर पर, क्योंकि यहाँ पर अलियार ने अपने दोस्त से भी कहा था कि हम मदद करेंगे अपिया का, लेकिन हम अपना शिनाख्त ज़ाहिर नहीं करेंगे, खुफिया तौर पर ही यहाँ ये सब कुछ करेंगे। यहाँ पर ये बात सुन कर के उसका फ्रेंड जो उसका दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अलियार, आप एक तरफ उसकी मदद करना चाह रहे हैं तो जाकर के पिया को बता दे कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, तो उसे बता देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर अलियार बताता है कि हम मदद ज़रूर करेंगे और असलम साहब को जेल से भी रिहा करवा देंगे, लेकिन हम ये फिया को नहीं बताएंगे, अपनी खुफिया तौर पर ही उसकी मदद करेंगे और उसे आज़ाद करवा देंगे। अब यहाँ पर उसका जो दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अगर आप उसकी मोहब्बत हासिल करना चाहते हैं या फिर उसको अपनी तरफ मायल करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी तो यही है कि आप उसे बता दें कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं अपने वालिद के ख़िलाफ़ जा कर के। लेकिन अलियार कहता है कि नहीं, मुझे उसे कुछ नहीं बताना, बस मुझे अगर हेल्प करनी है तो बिना किसी गरज के करनी है, क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और वो भी मुझसे मोहब्बत करती हैं। अब हमारे दरमियान ही ये मेरे वालिद साहब ही और असलम साहब ही आ चुके हैं, तो इसीलिए अब सबसे पहले असलम साहब को रिहा करवा देना है और फिर यहाँ पर जो दुश्मनी और जो कुछ माजी के हालात हैं मेरे वालिद के और असलम साहब के, वो भी ख़त्म करवा देने हैं। अब यहाँ पर खुफिया तौर पर वो USB उस वकील तक पहुँचा देते हैं जिसमें कोई ठोस सबूत होता है असलम साहब को रिहा करने के लिए। अब ये बात सुनकर के वो बड़ा हैरान होता है कि कोई हमारे खुफिया तौर पर यहाँ पर मदद कर रहा है। तो आप लोग देखेंगे कि अगली पेशी जब होगी असलम साहब की, तो जब वो सबूत पेश किए जाएंगे तो उस सबूत के ज़रिए ही यहाँ पर असलम साहब को आखिरकार रिहाई मिल जाएगी। तो दूसरी तरफ अलियार भी अपने वालिद के पास जाकर के उसे कहता है कि डैड, असलम साहब कसूरवार है या बेगुनाह है,
वो तो अगली पेशी में ही जाकर के पता चलेगा कि वो कसूरवार है या फिर बेगुनाह उसको वहाँ पर उसको गिरफ्तार करवाया है। और वो अपने वालिद से कहता है कि अगर वो कसूरवार है तो उनके साथ मेरी दुआएं हैं, अगर वो कसूरवार नहीं तो वो जल्द रिहा हो जाएंगे। अब यहाँ पर ये बातें सुन करके सेठ दाऊद को बड़ा ही गुस्सा आता है, क्योंकि वो तो एक तरफ यहाँ पर असलम को ख़त्म करना चाहता है तो दूसरी तरफ उसका बेटा उसके सामने खड़ा है कि वो असलम के लिए चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसके सामने उसका बेटा खड़ा जाता है। अब यहाँ पर वो सोचता है कि उस लड़की को बदनाम करना है, बदनाम होगी तभी उसका बेटा उससे दूर हो जाएगा। अब प्लानिंग करता है और निसारे से कहता है कि निसारे उस लड़की को बदनाम कर दो किसी के साथ। अब यहाँ पर हो सकता है कि सावल का नाम लेके उसके साथ जोड़ दिया जाए और फिर उसके सावल के साथ बदनामी का कोई बुरा काम किया जाए और इसीलिए उसे बदनाम कर दिया जाएगा। और फिर इस तरह से ये लोग सोचेंगे कि अलियार फिर हट जाएगा, क्योंकि फिया सावल के साथ बदनाम हो गई है। लेकिन यहाँ पर सावल खुद ही रास्ते से हट जाता है, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो जाता है कि फिया जी अलियार को पसंद करती है और अलियार फिया जी को, तो इसीलिए वो रास्ते से हट जाता है ताकि और अपनी दोस्त उस डिपू से भी कहता है कि मैं रास्ते का कांटा था तो इसलिए मैं रास्ते से हट रही हूँ। तो वो बताता है कि रास्ते का कांटा तो अलियार था, आपको उससे हटाना चाहिए था। तो यहाँ पर सावर कहता है कि नहीं, रास्ते का कांटा मैं था तो मुझे हटना चाहिए था, इसीलिए मैं हट चुका। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहे हैं शिकंजा ड्रामे की, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होने वाला है और साथ में सस्पेंस से भरपूर भी होने वाला है। तो बस आप सबसे गुजारिश यही है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि किस तरह से यहाँ पर अलियार दिन रात एक करके खुफिया मदद कर रहा है फिया का, जो कि वो उसका वालिद बहुत बुरी तरह से फंस चुका है, जेल में है। तो अब यहाँ पर उसका केस चल रहा है, तो अलियार अपने ही वालिद के ख़िलाफ़ जाता है और यहाँ पर वो सबूत उस वकील तक पहुँचा देते हैं जो कि असलम साहब का वकील होता है। और वो भी बड़ा ही हैरान होता है कि कोई है जो हमारी खुफिया मदद कर रहा है, आखिर ये कौन हो सकता है। यहाँ पर फिया भी जब ये बात सुनती है तो वो भी हैरान होती है कि आखिर ऐसा कौन है जो हमारी मदद करना चाहता है खुफिया तौर पर, क्योंकि यहाँ पर अलियार ने अपने दोस्त से भी कहा था कि हम मदद करेंगे अपिया का, लेकिन हम अपना शिनाख्त ज़ाहिर नहीं करेंगे, खुफिया तौर पर ही यहाँ ये सब कुछ करेंगे। यहाँ पर ये बात सुन कर के उसका फ्रेंड व जो उसका दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अलियार आप एक तरफ उसकी मदद करना चाह रहे हैं तो जाकर के पिया को बता दे कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, तो उसे बता देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर अलियार बताता है कि हम मदद ज़रूर करेंगे और असलम साहब को जेल से भी रिहा करवा देंगे, लेकिन हम ये फिया को नहीं बताएंगे, अपनी खुफिया तौर पर ही उसकी मदद करेंगे और उसे आज़ाद करवा देंगे। अब यहाँ पर उसका जो दोस्त है वो बड़ा हैरान होता है कि अगर आप उसकी मोहब्बत हासिल करना चाहते हैं या फिर उसको अपनी तरफ मायल करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी तो यही है कि आप उसे बता दें कि आप उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं अपने वालिद के ख़िलाफ़ जा कर के। लेकिन अलियार कहता है कि नहीं, मुझे उसे कुछ नहीं बताना, बस मुझे अगर हेल्प करनी है तो बिना किसी गरज के करनी है, क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और वो भी मुझसे मोहब्बत करती है। अब हमारे दरमियान ही ये मेरे वालिद साहब ही और असलम साहब ही आ चुके हैं, तो इसीलिए अब सबसे पहले असलम साहब को रिहा करवा देना है और फिर यहाँ पर जो दुश्मनी और जो कुछ माजी के हालात हैं मेरे वालिद के और असलम साहब के, वो भी ख़त्म करवा देने हैं। अब यहाँ पर खुफिया तौर पर वो USB उस वकील तक पहुँचा देते हैं जिसमें कोई ठोस सबूत होता है असलम साहब को रिहा करने के लिए। अब ये बात सुनकर के वो बड़ा हैरान होता है कि कोई हमारे खुफिया तौर पर यहाँ पर मदद कर रहा है।
تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اگلی پیشی جب ہوگی اسلم صاحب کی، تو جب وہ ثبوت پیش کیے جائیں گے تو اس ثبوت کے ذریعے ہی یہاں پر اسلم صاحب کو آخرکار رہائی مل جائے گی۔ تو دوسری طرف علیار بھی اپنے والد کے پاس جا کر کے اسے کہتا ہے کہ ڈیڈ، اسلم صاحب قصوروار ہے یا بے گناہ ہے وہ تو اگلی پیشی میں ہی جا کر کے پتہ چلے گا کہ وہ قصوروار ہے یا پھر بے گناہ، اس کو وہاں پر اس کو گرفتار کروایا ہے۔ اور وہ اپنے والد سے کہتا ہے کہ اگر وہ قصوروار ہے تو ان کے ساتھ میری دعائیں ہیں، اگر وہ قصوروار نہیں تو وہ جلد رہا ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر یہ باتیں سن کر کے سیٹھ داؤد کو بڑا ہی غصہ آتا ہے، کیونکہ وہ تو ایک طرف یہاں پر اسلم کو ختم کرنا چاہتا ہے، تو دوسری طرف اس کا بیٹا اس کے سامنے کھڑا ہے کہ وہ اسلم کے لیے چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے سامنے اس کا بیٹا کھڑا جاتا ہے۔ اب یہاں پر وہ سوچتا ہے کہ اس لڑکی کو بدنام کرنا ہے، بدنام ہو کے تبھی اس کا بیٹا اس سے دور ہو جائے گا۔ اب پلاننگ کرتا ہے اور نثارے سے کہتا ہے کہ نثارے اس لڑکی کو بدنام کر دو کسی کے ساتھ۔ اب یہاں پر ہو سکتا ہے کہ ساول کا نام لے کے اس کے ساتھ جوڑ دیا جائے اور پھر اس کے ساول کے ساتھ بدنامی کا کوئی برا کام کیا جائے اور اسی لیے اسے بدنام کر دیا جائے گا، اور پھر اس طرح سے یہ لوگ سوچیں گے کہ علیار پھر ہٹ جائے گا، کیونکہ فیا ساول کے ساتھ بدنام ہو گئی ہے۔ لیکن یہاں پر ساول خود ہی راستے سے ہٹ جاتا ہے، کیونکہ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ فیا جی علیار کو پسند کرتی ہے اور علیار فیا جی کو، تو اسی لیے وہ راستے سے ہٹ جاتا ہے تاکہ اور اپنی دوست اس ڈپو سے بھی کہتا ہے کہ میں راستے کا کانٹا تھا، تو اس لیے میں راستے سے ہٹ رہی ہوں۔ تو وہ بتاتا ہے کہ راستے کا کانٹا تو علیار تھا، آپ کو اس سے ہٹانا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر ساول کہتا ہے کہ نہیں، راستے کا کانٹا میں تھا تو مجھے ہٹنا چاہیے تھا، اسی لیے میں ہٹ چکا۔ السلام علیکم دوستو آج کے اس ویڈیو میں ریویو کرنے جا رہے ہیں شکنجہ ڈرامے کے، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ بھی ہونے والا ہے اور ساتھ میں سسپنس سے بھرپور بھی ہونے والا ہے۔ تو بس آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے یہاں پر علیار دن رات ایک کر کے خفیہ مدد کر رہا ہے فیا کا، جو کہ وہ اس کا والد بہت بری طرح سے پھنس چکا ہے، جیل میں ہے۔ تو اب یہاں پر اس کا کیس چل رہا ہے، تو علیار اپنے ہی والد کے خلاف جاتا ہے اور یہاں پر وہ ثبوت اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جو کہ اسلم صاحب کا وکیل ہوتا ہے، اور وہ بھی بڑا ہی حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو ہماری خفیہ مدد کر رہا ہے، آخر یہ کون ہو سکتا ہے۔ یہاں پر فیا بھی جب یہ بات سنتی ہے تو وہ بھی حیران ہوتی ہے کہ آخر ایسا کون ہے جو ہماری مدد کرنا چاہتا ہے خفیہ طور پر، کیونکہ یہاں پر علیار نے اپنے دوست سے بھی کہا تھا کہ ہم مدد کریں گے فیا کا، لیکن ہم اپنا شناخت ظاہر نہیں کریں گے، خفیہ طور پر ہی یہاں یہ سب کچھ کریں گے۔ یہاں پر یہ بات سن کر کے اس کا فرینڈ جو اس کا دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ علیار آپ ایک طرف اس کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو جا کر کے فیا کو بتا دے کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو اسے بتا دینا چاہیے۔ لیکن یہاں پر علیار بتاتا ہے کہ ہم مدد ضرور کریں گے اور اسلم صاحب کو جیل سے بھی رہا کروا دیں گے، لیکن ہم یہ فیا کو نہیں بتائیں گے، اپنی خفیہ طور پر ہی اس کی مدد کریں گے اور اسے آزاد کروا دیں گے۔ اب یہاں پر اس کا جو دوست ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اس کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری تو یہی ہے کہ آپ اسے بتا دیں کہ آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں اپنے والد کے خلاف جا کر کے۔ لیکن علیار کہتا ہے کہ نہیں، مجھے اسے کچھ نہیں بتانا، بس مجھے اگر ہیلپ کرنی ہے تو بنا کسی غرض کے کرنی ہے، کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ اب ہمارے درمیان ہی یہ میرے والد صاحب ہی اور اسلم صاحب ہی آ چکے ہیں، تو اسی لیے اب سب سے پہلے اسلم صاحب کو رہا کروا دینا ہے، اور پھر یہاں پر
جو دشمنی اور جو کچھ ماضی کے حالات ہیں میرے والد کے اور اسلم صاحب کے، وہ بھی ختم کروا دینے ہیں۔ اب یہاں پر خفیہ طور پر وہ USB اس وکیل تک پہنچا دیتے ہیں جس میں کوئی ٹھوس ثبوت ہوتا ہے اسلم صاحب کو رہا کرنے کے لیے۔ اب یہ بات سن کر کہ وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ کوئی ہمارے خفیہ طور پر یہاں پر مدد کر رہا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اگلی پیشی جب ہوگی اسلم صاحب کی، تو جب وہ ثبوت پیش کیے جائیں گے